बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, रमज़ान और तरावी का क्या रिश्ता है मेरे प्यारे हजरात, और तरावी क्यों ज़रूरी है, और ये बाबरकत महीने में दोस्तों तरावी का मतलब है क्या, मतलब है मेरे प्यारे हजरात, सभी के बारे में हम आपसे बात करेंगे और अच्छी तरह समझाएंगे। मगर उन खास लोगों के लिए मैं ये बयान बना रहा हूँ जो कि तरावी को पीछे से ही पढ़ के, नमाज पढ़ के ही, 4 फर्ज पढ़ के ही, और पीछे से उनका पता भी नहीं चलता कि वो कब गए और कब आए। जब इमाम पीछे देखते हैं मुड़ के तो पता लगता है कि जिस टाइम जमात खड़ी हुई उस टाइम तो काफ़ी मेहरबान थे, और उसके बाद में नमाज ख़त्म होते ही तो पीछे खाली हो गई सारी सफ़े। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उन्हीं सभी भाइयों के लिए है ये जो बयान मैं बना रहा हूँ। तो तरावी के बारे में अच्छी तरह समझ लेना और दिल पे लिख लेना अपने। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हमारी बातें आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करके ज़रूर जाना। और अल्लाह की इस महाबरकत महीने में दोस्तों, जो माह रमज़ान अल्लाह ताला ने हमारे लिए खसूसी बनाया है और ये उसी का महीना है, तो इसमें इबादत ज़ाया ना करिए मेरे प्यारे हजरात। यही मकसद है मेरा ये वीडियो बनाने के लिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यही बिन सईद से मरवी है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक शख्स को हुक्म दिया लोगों को मस्जिद नबवी में 20 रकात तरावी पढ़ाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हरमैन शरीफीन में 20 रकात तरावी भी पढ़ी जाती है मेरे प्यारे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, इबादत अल्लाह की करो, दिल से करो, चाहे 20 रकात के बजाय 40 रकात हो, लेकिन दिल से करो। अल्लाह को लगना चाहिए कि ये मेरे लिए आया है, ना कि अपना एक खाली फर्ज यानी कि दिखावा करने के लिए। ऐसे ना करो मेरे रब दोस्तों, मेरे अजीजों, क्योंकि अल्लाह दिल के राज सब कुछ जानता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमेशा अक्सर यहाँ पे लोग लड़ाई करते रहते हैं। हनफी बोलते हैं 8 रकात है, देवबंदी बोलते हैं 8 रकात है, कोई बोलता है 10 रकात है, कोई बोलता है। अरे अल्लाह के बंदो, कुरान एक ही है, क्यों आपस में फितने फसाद बना के रखा है। मेरे प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो इस्लाम दिया है वो बड़े ही शक्ति से दिया हुआ है मेरे प्यारे दोस्तों, और इसका एहतराम करना सीखो, ना कि आपस में लड़ो। तो हजरत साहिब बिन यजीद से रिवायत है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला के ऐद खिलाफत में सहाबा ताबीन रमदान में 20 रकात बिला वितर के तरावी पढ़ा करते थे। तो दोस्तों, यजीद बिन रोमान कहते हैं कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला के ज़माने में माह रमदान में सब लोग मुआदा वतर 23 रकात पढ़ा करते थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस दौर में ऐद उमर रज़ी अल्लाह ताला की तरह मस्जिद नबवी में 20 रकात बाजमात तरावी होती रही हैं। चुनाचा सनन बेहकी में हजरत हसन से रिवायत है कि हजरत उस्मान के दौर में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने एक रमज़ान में हमें 20 रातें तरावी पढ़ाई। फिर आप किसी ज़ाती वजह से इमामत ना करा सके तो बाकी रातों में अबू हलीमा मुआज़ुल कारी ने इमामत कराई। तो अल्लाह ताला की इबादत में थोड़ी सी भी कमी पेशी ना करो मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि ये वक्त हमारा जो है बहुत ही अच्छा है दोस्तों, जो अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक हमारे नसीब में लिखा। क्या पता अगले साल हो या ना हो। तो तरावी, खास करके दोस्तों तरावी के बारे में आप समझ लीजिए मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, इस महीने में कुरान करीम का ख़त्म करना उस वजह से मसनून है कि कुरान करीम का नज़्ल इसी महीने में हुआ है। बस जो शख्स इस महीने में कुरान शरीफ
ختم کرتا ہے وہ تمام برکات کا وارث ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کی راہ میں دوستو نہ کہ ایک دکھاوے کے لیے، کیونکہ رمضان کا مہینہ تمام اسلامی خیر و برکات کا جامع ہے میرے دوستو۔ ہر قسم کی دینی برکت اور خیر جو تمام سال میں کسی کو ملتی ہے وہ اس عظیم الشان مہینے کی برکت سے آتی ہے میرے پیارے دوستو۔ اس مہینے کی جمعیت دل جمعی دیکھ سوئی پورے سال کی جمعیت کا ذریعہ ہوتی ہے، اور اس مہینے کی پراگندگی و بدحالی پورے سال کی پراگندگی کا سبب ہوتی ہے، کیونکہ تمام قسم کے خیرات اور بھلائیوں کا سر چشمہ یعنی قرآن مجید نزول اسی مہینے میں ہوا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یعنی رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن کریم اتارا گیا ہے، اور میرے دوستو اسی مہینے میں اس لیے تراویح قرآن پاک کو سننے میں بتانی چاہیے دل سے دوستو، نہ کہ پیچھے سے بھاگنے میں، نہ کہ ٹائم وہاں پہ جایا کرنے میں کہ چلو 8 رکعت ہی پڑھ کے ہم تو قرآن پڑھ رہے ہیں۔ ارے مقصد وہ نہیں ہے میرے پیارے دوستو، مقصد ہے عبادت کرنا کا۔ ٹائم کتنا ضائع ہو رہا ہے ہمارا اللہ کی راہ میں میرے دوستو، اللہ اس کو پہچانتا ہے۔ تو تراویح کا جو مقصد جو دیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ قرآن پاک کو سننا ہے، یا جو ہمارے کوئی مولوی وہاں پہ امامت کروا رہے ہیں اس کو قرآن پاک مکمل پڑھنا ہے، اور دوستو قرآن پاک کو سننا ہے۔ یہی تراویح کا مقصد ہے دوستو۔ تو نہ کہ یہ کوئی فتنے فساد والی بات جو لوگ کرتے ہیں کہ 8 اور 20 اور 16 اور 15 ایسے نہ کرو میرے پیارے حضرات، نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ کو یہ سب باتیں بالکل اچھی نہیں لگتی، چونکہ رمضان کا مہینہ برکات دانوار کے نزول کا مہینہ ہے، لہٰذا اس مہینے کی راتوں میں بھی ایک خاص عبادت مقرر ہوئی ہے جس کو تراویح کہتے ہیں میرے دوستو، تراویح کہتے ہیں میرے دوستو، کیونکہ اکثر برکات دانور الہی کا نزول رات ہی کو ہوتا ہے میرے دوستو۔ نمبر 2، رمضان کی راتوں میں تراویح اس لیے مقرر ہوئی تاکہ طبعی خواہشوں کی مخالفت پورے طور پر ثابت ہو، کیونکہ دن بھر کے روزے دار جو روزہ اور محنت و مشقت کے بعد طبیعت آرام چاہتی ہے، لہٰذا اس میں ایسی عبادت مقرر ہوئی جس سے عادت و عبادت میں امتیاز ہوا اور محنت و مجاہدہ اور نفس کے خلاف کام کرنے کی عادت ہو میرے پیارے دوستو۔ تو اسی کو تراویح کہتے ہیں، کیونکہ اللہ یہ جو مہینہ ہے یہ عبادت کا مہینہ ہے دوستو، اور جتنی عبادت کرو گے وہ اتنا ہی اچھا ہے۔ اور دوستو ایک بات اور میں بتا دوں، یہ اللہ تعالیٰ ہمیں سکھانے کی کوشش کرتا ہے، جب رمضان کے مہینے میں تم کر سکتے ہو تو باقی مہینے میں کیوں نہیں تم عبادت کرتے۔ یہ اس انسانوں کے لیے جو پیچھے سے بھاگتے ہیں تراویح کے، جماعت پڑھ کے نماز پڑھ کے فرض پڑھ کے عشاء کی نماز پڑھ کے رمضان کے مہینے میں، اور پیچھے سے گل ہو جاتے ہیں۔ ایسے نہ کرو، اللہ سب دیکھ رہا ہے، تمہاری کوئی بھی عبادت قبول نہیں ہونے والی میرے پیارے دوستو۔ تراویح میں مجاہدہ کے 4 ارکان ہیں میرے دوستو۔ نمبر 1، تقلیل طعام یعنی کم کھانا۔ نمبر 2، تقلیل المنام بصورت القیام یعنی کم سونا۔ نمبر 3، تقلیل کلام یعنی کم بولنا میرے دوستو۔ اور نمبر 4، تقلیل اختلاط مع الانام یعنی لوگوں سے کم ملنا جلنا دوستو، کیونکہ یہ مہینہ عبادت کا ہے، اپنے رب کو منانے کا ہے میرے دوستو۔ جس حالت میں بھی ہو اپنے رب کو خوب مناؤ اور خوب عبادت اس کی کرو، اسی لیے تراویح ہمارے لیے آئی ہے میرے دوستو۔ تراویح بہت لازمی ہے دوستو، ہیں تو سنت لیکن فرض سے زیادہ اس کا ثواب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجر دیا ہوا ہے۔ مجاہدہ کا دوسرا کن تقلیل منام یعنی کم سونا ہے، رمضان اس کا بھی جامع ہے۔ اس میں ایک ایسی عبادت مشروع ہے جو تقلیل منام یعنی کم سونے کو مستلزم ہے، اور وہ
تراوی ہے جس کا نام ہے قیام رمضان میرے دوستو حدیث شریف میں ہیں یہ بس یہ سب باتیں بہت ہی اچھی ہے اس لیے تراوی کو دل سے پڑھو خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمت خوب برسائے آمین ثم آمین خدا حافظ میرے دوست